अज़ीज़ान में अली अब्बास टॉक्स में खुश आमदीद। गुल प्लाजा सानेहा, जिसके बाद हमें पता लगा कि कारकर्दगी भी, परफॉर्मेंस भी सिंधी पंजाबी मुहाजिर हो सकती, आग भी सिंधी पंजाबी मुहाजिर हो सकती है, और आग या इस तरह के जो वाकयात हैं उनको भी हम लसानियत का लबादा ओढ़ सकते हैं। ये रवायत इस शहर कराची में बहुत कॉमन है। जब भी कोई वाकया होता है, उस वाकये की फेयर एंड फ्री इन्वेस्टिगेशन कराने का मुतालबा करने के बजाय उसको फौरन कोई न कोई लसानी लबादा ओढ़ा जाता है। सिंधी पंजाबी मुहाजिर और ये इस तरह के अफसाने आपको कराची में बहुत सुनने को मिलेंगे। जी, गुल प्लाजा सानेहा के बाद भी आपको फौरन ये सुनने को मिल गया कि कराची सूबा, फेडरल टेरिटरी, सिंधी मुहाजिर हैटर्ड फैलाने वाली जो आग उसके साथ पैरेलल फैलाई गई। गुल प्लाजा सानेहा की जो आग थी उसका टेम्परेचर 2000 सेंटीग्रेड से ज्यादा था। उसमें जो जलने वाली जो बॉडीज थी उसकी हालत नॉर्मल आग में जलने वाली बॉडीज से कहीं ज्यादा बदतर थी। हड्डियां जो है उसमें फुल डिकम्पोज थी। जो वो वहां से जो डेड बॉडीज मिल रही थी वो पाउडर नुमा थी। और फिर वहां जो अंदर जो हकायक पे खड़े लोग, वो जो वर्किंग जो फायर फाइटर्स थे, उनका कहना था कि आग का टेम्परेचर पानी से बुझने वाली आग से कहीं ज्यादा टेम्परेचर था अंदर। और तो और आपको लगेगा कि वहां जो आग लगी 10 साढ़े 10 बजे के अराउंड, आधे घंटे में आग जो है वो चारों फ्लोर्स पे यकमुश्ता फैल गई। लेकिन बजाय उस वाक़े पे पहुंचने के बजाय जो यूट्यूबर्स ने वहां पे जो जहर उगला, लसानियत का जहर उगला, और यूट्यूबर्स ने वहां पे जो नफरत अंगेज आग 7 पैरेलल में फैलाई हुई थी, बजाय उस वाक़े के हकायक पे जाया जाता, बजाय उस वाक़े की जो फेयर एंड फ्री इन्वेस्टिगेशंस का मुताला किया जाता, बजाय जो मुतासरीन को कोई रिलीफ दिया जाता, लेकिन यूट्यूबर्स और बाकी जो दिमाग से खाली लोग और यतीम सियासतदान जो कराची के बेचारे जिनकी सियासती इस जहर पर है, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ हमें ये बताया कि ये आग जो है वो ये सिंधी आग है, ये मुहाजिर आग है। और ये कराची में जो बैड गवर्नेंस जिसने कराची को पूरा मलबा बना दिया है, ये भी बैड गवर्नेंस, कारकर्दगी, परफॉर्मेंस सिंधी पंजाबी मुहाजिर हो सकती है। गुल प्लाजा जो 1883 में कराची म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की जमीन पे ट्राम सर्विसेज के लिए दिया गया ईस्ट इंडिया कंपनी को, और वो ट्राम सर्विस यहाँ पे ट्राम स्टेशन और मुसाफिरों के बैठने की जगह हुआ करती थी। जब ट्राम कराची में 1970s में बंद हो गई, तो फिर वो 1983 में ये उस जमाने के अब्दुल सत्तार अफगानी साहब जो जमात इस्लामी के मेयर थे, ये जमीन जैनिका ग्रुप ऑफ बिजनेस को दी, और फिर वो जैनिका यहाँ पे कंस्ट्रक्शन तो की, लेकिन ये बगैर मंजूर के कंस्ट्रक्शन हुई। 1983 की बात है। फिर 1991 नवंबर में ये उस टाइम के मेयर फारूक सत्तार साहब ने ये 3 रुपए फी गज के हवाले से जमीन जो है ये बेची। 2003 में ये मल्टा स्टोरी अप्रूवल भी नेमतुल्लाह खान के जमात इस्लामी के मेयर के जमाने में हुई। फिर कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी 18वीं तरमीम के बाद जैसे ही खत्म हुआ, तो फिर इस तरह से ये जो अंदर हालत थी इस प्लाजा में, 1800 की जगह पर 1200 की दुकानें। फिर ये सेक्टर इंचार्ज इस प्लाजा को चलाते रहे, जिसने मंजूरी ली 2003 में, वो भी MQM के पार्टी से था। लेकिन जरूरी नहीं है कि ये सारी तारीख इस वाक़े के जो मौजूदी हालत है, हकायक के, उसके साथ हमें बताए। असल सवालात ये हैं कि कराची में अभी भी 300 से ज्यादा इस तरह की जगहें हैं जो बगैर किसी मंजूरी के इस तरह के गुंजान और टाइम बम की नुमा सूरत में चल रही हैं। कराची में अभी भी सिर्फ इतने बड़े शहर में 45 फायर ब्रिगेड्स हैं, और कराची में फायर फाइटर्स ऑन ड्यूटी बहुत कम है, रजिस्टर्ड 1000 है। आज हम इस व्लॉग में यही बात करेंगे टॉक में कि कराची ये जो आग है
اس کے پیچھے کیا حقائق تھے, یہ واقعی میں آرٹیفیشل تھی یا پلانڈ ایک جو منصوبہ بندی کے ساتھ تھی, یا کوئی انسیڈنٹ تھا؟ اگر انسیڈنٹ تھا تو ایسا کیوں تھا؟ اور ہمیں اس ولاگ میں جوائن کیا ہے ٹریڈ یونین فیڈریشن آف پاکستان کے جنرل سیکریٹری ناصر منصور بھائی نے. ناصر منصور صاحب سے ہم پوچھیں گے کہ آخر اس طرح کے واقعات بلدیہ فیکٹری سے لے کے کئی بوری جو مارکیٹس ہیں, جماعت کے مارکیٹ, مطلب اس طرح کے کراچی میں بہت سارے واقعات ہوتے ہیں, آخر یہ پھر فائلوں کے نظر کیوں ہو جاتے ہیں, اور اس طرح کے واقعات کے پیچھے اصل حقائق کیا ہے. تھینک یو کامریڈ فار جوائننگ می ان دس سیشن. اچھا, آج ہم بات کریں گے کہ یہ جو زمین ہے یہ تو ایک ہسٹری ہے, اصل مسئلہ تو وہ سانحہ ہے, وہ کیسے ہوا ہے, کیا واقعی میں کہ یہ کوئی ایک سانحہ ہے یا کوئی پلانڈ جو ہے ایک یہ کرایا گیا ہے, کیونکہ کچھ ہمارے پاس تفصیلات یہ بھی آ رہے ہیں کہ جو وہاں پہ آگ ہے وہ اس کا جو ٹیمپریچر ہے, اس کی جو لاسٹنگ ہے, یا اس کا جو ایرپشن ہے, آگ فائر ایک ہی ٹائم سب فلورز میں آگ کیسے جو ہے وہ ایرپٹ ہو سکتی ہے, یہ ساری باتیں ہم آج اس ٹاک میں ڈسکس کریں گے. تو کمرڈ تھینک یو فار جوائننگ می. آپ کو کیا لگتا ہے, یہ تو ہسٹوریکلی تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ بھائی 1883 میں یہ آ گیا, پھر اس کے بعد ایسٹ انڈیا کمپنی سروسز سے پھر عبدالستار افغانی صاحب کے دور میں جینیکا گروپ آف کمپنیز کو دیے گئے, یہ اٹس کائنڈ آف ہسٹری. واٹ ڈو یو تھنک کہ ہمارے مطلب یہ جو انسیڈنٹ ہے, واٹ از دا ریزن بیہائنڈ دس؟ یہ کوئی آگ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی انسیڈنٹ ہے یا اچانک کیسے لگی, کیا مطلب آپ کے پاس ابھی تک تفصیلات کیا آ رہی؟ میں 2-3 دن میں پھر وہاں پہ ایدی فاؤنڈیشن کے ساتھ وہاں پہ میں تھا, اور کچھ میڈیا والے آئے ہوئے تھے تو وہاں پہ میں تھا, تو کافی سارے لوگوں سے ملے بھی, بات کرنے کا بھی میرا وہاں پہ ہوا, اور خود بھی میں بعض جگہوں پہ بلدیہ فیکٹری فائر سے لے کر یہ بوری بازار میں جو 2 دفعہ آگ لگی, تو مجھے اس کا کافی ایکسپیرینس ہے. تو یہ بہت مجھے یہ والی آگ جو ہے نا بہت سسپیشیس اس لیے لگتی ہے کہ ایک تو یہ آگ رات کو لگی 10 بجے کے قریب, 10 بجے کے لیٹ نائٹ, جب ایک عمومی طور پہ وہاں پہ گاہک بہت کم ہوتے ہیں, کلوز تقریباً ہوتا ہے, اور دوسرا یہ کہ صرف یا تو امپلائی ہوتا ہے یا امپلائرز ہوتے ہیں, تو 2,500-3 ہزار لوگ تھے وہاں پر, ہو سکتے ہیں وہاں پر. تو بلڈنگ کا اس طرح گرنا آگ لگنے کے نتیجے میں, بلدیہ فیکٹری فائر بہت تیز تھی اور 2-3 دن وہ آگ لگی رہی, اس کے بجھانے میں ٹائم لگا. بوری بازار میں 2 دفعہ ایک جگہ پہ ہی آگ لگی, لیکن بلڈنگ کبھی اس طرح نہیں گری جتنی تیزی کے ساتھ یہ بلڈنگ گری ہے. تو ہم کوئی ایکسپرٹ نہیں ہے, لیکن یہ کہ کوئی بھی چیز ہے, کیونکہ پاکستان کے اندر ہماری سوسائٹی کے اندر جو ہے نا بہت سارے سوال جو ہے کیونکہ جواب نہیں دیے جاتے, تو ہمیشہ لوگ جو ہے نا کیوریس ہوتے ہیں ان چیزوں کے بارے میں. تو یہ اس کی انڈیپینڈنٹ انکوائری ہونی چاہیے. یہ جو بھی آپ رپورٹ کی بات کی ہے, یہ تو دیکھیں ایک دوسرے پہ بلیم گیم ہے, وہ اس کو کہہ رہا ہے, وہ اس کو کہہ رہا ہے, لیکن یہ کہ اس میں سب لوگ شامل ہیں. MQM ہے, جماعت اسلامی ہے, اس کراچی شہر کے اندر سب سے پہلے جو NOCs ایکسٹرا جو دینے کی وہ تو نعمت اللہ صاحب نے شروع کیا ہے, اور پھر MQM ہے اس نے کیا, اور پیپلز پارٹی 17 سال سے یہاں موجود ہے اور ابھی ان کا میئر بھی ہے. تو اس جیسی میں آپ کو سینکڑوں ایسی جگہیں بتا سکتا ہوں کہ جہاں پہ اس سے زیادہ بری صورتحال ہے. یہ بہت بہتر تھی ایز کمپیئر ٹو آپ بہت ساری اور جگہ. 286 کے قریب ایسی بلڈنگز ہیں جس کو 2024 میں جو ہے سندھ بلڈنگ اتھارٹی نے کہا ہوا ہے کہ یہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کے اندر رہا جا سکے یا اس کے اندر جایا جا سکے, یہ سیفٹی کے حساب سے ہونا, کوئی اس کے اوپر وہ نہیں. تو یہ سارے لوگ اس کے اندر بنیادی طور پہ ذمہ دار ہیں. تو ایک اس کی بنیادی بات یہ ہے کہ اس کے اوپر ایک تھرڈ پارٹی ٹائپ سے اس کی بہت انکوائری کی جائے اور اس کی ساری چیزوں کو دیکھا جائے کہ اس کے اندر کون انوالو ہے, اور ریکمنڈیشن آئے کہ کس طریقے سے ہم بلڈنگ اتھارٹی یا بلڈنگ کنٹرول ہم کس طرح کر سکتے ہیں تاکہ لوگوں کی زندگیوں کو بچایا جا سکے. اصل مسئلہ یہ ہے سانحات سے سیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے, اور بدقسمتی سے ہمارے ملک میں سیکھا نہیں جاتا, اس کے اوپر بلیم گیم ہوتی ہے. آپ نے دیکھا کہ چند گھنٹوں میں جیسے کوئی پلانٹڈ ایشو ہو کہ مطلب جیسے آگ لگتی ہے, بجائے اس انسیڈنٹ کو انویسٹیگیٹ کرنا, بجائے وہ اس جائے وقوع پہ جا کے, ایک تو وہ ٹک ٹاکرز اور یوٹیوبرز نے جو تماشا مچا کے رکھا ہوا تھا, جانے کا راستہ اور اس طرح کو لے کے, پھر وہ دوسری سائڈ پہ
کیا کوئی ذمہ دار سیاستدان اس طرح کے واقعات کر سکتے ہیں؟ مطلب اس طرح کے بیانات؟ یہ دیکھیں، یہ تو اب ہمارے یہاں سندھ میں تو ایک بہت ہی خطرناک رجحان جو شروع ہو گیا ہے، تو یہ تو دیکھیے، یہ تو ایک جلتی ہوئی آگ ہے نا، اس کے اوپر آپ پیٹرول چھڑکتے ہیں، مطلب وہ بات کرتے ہیں جو کبھی ہو نہیں سکتی. میں نے پچھلی مرتبہ ایک دفعہ کہا تھا کہ یہ تو آپ خون اور آگ سے کھیلتے ہیں. جب آپ یہ بات کرتے ہیں نا، لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ لوگوں کے ڈیڈ باڈیز پر بھی نہیں ہو سکتا. میں پہلے بھی یہ بات کہی ہے، اور یہ لوگ جو بات کرتے ہیں ان کو بھی پتا ہے. یہ صرف یہ بات اس لیے کرتے ہیں، یہ سب سے تکلیف دہ بات ہے. سندھ میں رہنے والے ہر آدمی کے لیے یہ تکلیف دہ بات ہے، اور یہ کرتے اس لیے کہ اس سے تکلیف ہو. اور یہ کسی سین آدمی کا جس کا دماغ درست جگہ پہ ہے، وہ کبھی یہ بات نہیں کر سکتا کہ آپ مطلب ایک پیسفل ہے. یا بہت سارے مسائل ہیں، اس کے اوپر لڑائی لڑی جا سکتی ہے، لڑنی چاہیے، لیکن آپ ایک ایسی بات کرتے ہیں جس میں لوگوں کا خون کھولتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، اس سے تو نہیں کرنی چاہیے. یہ بات جو ہے، مطلب ایک مسئلہ ہوا ہے، اس کا کسی اس بات سے کوئی ریلیونس ہی نہیں ہے، آپ یہ بات کرتے ہو. مسئلہ یہ ہے کہ اس ملک کے اندر مسئلہ ہی مرکز کے ساتھ ہے، کہ مرکز ہمیشہ جو ہے صوبوں کے ساتھ، اور صوبوں کے جو شہر ہیں ان کے ساتھ اس نے ہمیشہ زیادتی کی ہے. اور آپ وہ بات پلٹ کے پھر وہی بات کر رہے ہو کہ یہ اس کو مطلب کبھی کہتے صوبہ بن جائے، کبھی کہتے اس شہر کو اس کے حوالے کر دیا جائے. ریلیونس ہی نہیں ہے اس بات سے نا. آگ لگتی ہے اور بہت سارے حادثات ہوتے ہیں، اس میں جو گلٹی ہیں ان کو اس کی جرم کی سزا دی جائے اور چیزوں کو ٹھیک کیا جائے. سٹی گورنمنٹس کو اسٹرانگ کیا جائے، یہ ایک جینوئن ایشو ہے. وہ سکھر میں بھی ہونا چاہیے، وہ لاڑکانہ بھی ہونا، نوابشاہ میں بھی ہونا چاہیے، حیدرآباد میں، کراچی، میرپور، سب جگہوں پہ ہی ہونا چاہیے. سٹی گورنمنٹ کو بااختیار ہونا چاہیے. لیکن سٹی گورنمنٹس کے نام کے اوپر آپ قومی وحدتوں کے اوپر آپ حملہ آور ہوں گے، جو تاریخی حقیقتیں ہیں ان کے اوپر حملہ آور ہوں گے، تو اس کا ریزسٹنس ہوگی اور کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس کا. اچھا، میں وہ دیکھتا ہوں، آپ نے ہمیں تھوڑا وہ بتائیں، آپ نے بلدیہ فیکٹری سانحہ پہ بھی اچھا خاصا کام کیا ہوا ہے. اس کے لیے آپ کسی جرمن ٹیم سے بھی کام کر رہے ہوتے تھے، جرمن کوڈ، اس کے حوالے سے تھوڑی وہ بتائیں ہمیں. دیکھیں، وہ مطلب ہمارا بہت ڈفرینٹ، میں اس وقت وہ جگہ نہیں ہے یہ بات کرنے کی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس سے اگر سبق سیکھا جاتا، دیکھیے اس وقت بھی ہمارا ایک پوائنٹ آف ویو تھا. ہم یہ کہتے تھے آگ لگی ہے یا لگائی گئی ہے. اگر وہاں سیفٹی کے حالات ہوتے، الارم لگے ہوتے، بلڈنگ اتھارٹی جو کنٹرول اتھارٹی ہے اس سے وہ اس کی پوری بلڈنگ کی NOC ملی ہوئی ہوتی، ایگزٹ پوائنٹ کھلے ہوئے ہوتے، اور جس طریقے سے وہاں پہ ٹریننگ لوگوں کی ہوتی، تو 99% لوگ جو تھے وہ بچ جاتے. وہ بلڈنگ جو آگ لگی یا لگائی گئی، اس سے ہٹ کر جو لوگوں کی ڈیتھ ہوئی ہے وہ اس وجہ سے ہوئی ہے کہ نکلنے کے راستے نہیں تھے. اور وہ وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ جو لیبر انسپیکشن ہے وہ نہیں ہوتی تھی، جو بلڈنگ اتھارٹی ہے وہ جا کے چیک نہیں کرتی تھی. اسی طرح اور بہت ساری فیکٹریز میں اسی طرح کے واقعات ہو رہے ہیں. ہم نے اس کو ایک خاص ڈائریکشن دے دی، تو وہ معاملہ جو ہے جو ہونا چاہیے تھا وہ دب کے رہ گیا. ایگزیکٹلی یہاں پہ پھر یہی ہو رہا ہے کہ جو مافیاز ہیں، جو انوالو ہیں، جو کل اسی 2 ایکڑ یا 8,000 کچھ گز کی جو زمین ہے اس کے اوپر ہائی رائز بنائیں گے، ان سے نظر چلی گئی ہے. اب بلیم آ رہا، اس نے کیا تھا، یہ اس نے اجازت دی تھی، اس نے دی تھی، یہ بات کر رہے ہیں. جو جینوئن ایشو ہے شہر کا، اس پہ کوئی آدمی بات نہیں کر رہا کہ بھائی فائر ٹینڈر کیوں کم ہے یہاں پر. یہ فائر ٹینڈر جو ہے وسیم اختر کے دور میں بھی کم تھے، فاروق ستار کے دور میں بھی کم تھے، نعمت اللہ صاحب کے دور میں بھی کم تھے، ستار صاحب کے دور میں بھی کم ہے. ہونا یہ چاہیے کراچی جیسے شہر کے اندر تقریباً 300 فائر ٹینڈر ہونے چاہیے، ایٹ لیسٹ 300 ہونے چاہیے. 45 کہہ رہے ہیں، 30 آپریٹر ہیں، 28 یا 30 جو آپریٹر ہیں. پھر اس کے ساتھ بہت سارے اکوپمنٹس چاہیے ہوتے ہیں، اس کے ساتھ گاڑیاں چاہیے ہوتی ہیں، جو پانی کے بروزرز چاہیے ہوتے ہیں، اس کے ساتھ پھر کیمیکلز چاہیے ہوتے ہیں، اس کے لیے وہ پھر جو کیا کہتے ہیں اس کو پاؤڈر چاہیے ہوتا ہے، کیمیکل پاؤڈر، وہ ساری چیزیں چاہیے ہوتی، وہ کچھ بھی نہیں ہے. تو اس پہ بات کرنے کی بجائے ہم یہ بات کر رہے ہیں 18ویں ترمیم ختم ہو جائے، آ جائے، صوبہ بن جائے، نہیں بنے، شہر کو وفاق کے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سب لوگ جو یہ سب جتنی باتیں کر رہے ہیں یہ ڈائیورٹ کر رہے ہیں، اور دے آل آر اگینسٹ دا سندھ. اور یہ سندھ کے شہری جو مسائل ہیں یہ سب اس کے خلاف ہیں بنیادی طور پر. ویسے جیسے آپ نے کہا کمرڈ کی بیڈ گورننس اگر کراچی میں آپ دیکھ لیں یا
कराची का इशू है या पूरी सिंध का इशू है या ओवरऑल अगर बाकी सूबों में भी देखें? ओवरऑल इशू है ये। मैं आपको बात बताऊं, इट्स नॉट ओनली कराची, ठीक है। इसको एथनिक को दे दिया जाता है। मैं लाड़काना की कोई आदमी बात नहीं करता, शहदाद कोट में जो कुछ हो रहा है वहां नहीं देखता, सक्खर में जो है, मीरपुर में है, या पंजाब के लाहौर के कुछ इलाकों को, कुछ शहर को, बाकी जगहों पे सूरत हाल कोई ज्यादा बेहतर नहीं है। आप देखें आग लगती रहती है, अभी भी कुछ अर्सा पहले आग लगी है, तो कोई बेहतर सूरत हाल नहीं है। तो ये अर्बन इश्यूज को अर्बन इश्यूज के तौर पे ही उठाया जाए। मतलब आप कराची एक मेगा सिटी है, इसका इशू है, यहाँ बहुत बड़ी माइग्रेशन है। देखें, एक तो इसकी अपनी आबादी है, बहुत ग्रोथ है इसकी अपनी। दूसरा ये कि इसकी माइग्रेशन है, 6 to 7% ईच ईयर इसकी ग्रोथ है। पूरे पाकिस्तान से लोग आके यहाँ आते, तो इसका इन्फ्लेक्स है एक, तो इसको देखने की जरूरत है। अब आप इसकी काउंट जब करते हैं शहर का, तो आप किसी और तरीके से करते हैं, लेकिन इसकी जरूरियात हैं वो बिल्कुल डिफरेंट है। मतलब एक बेंगलो बना हुआ है, उस पे 4 लोग रहते हैं या 6 लोग रहते हैं, 1000 गज पे है। अब उसके ऊपर उसको तोड़ के जब आप फ्लैट बनाते हैं तो 1000 घर बनते हैं उसके ऊपर। इसका मतलब उसके अंदर 10,000 लोग रहते हैं, उसका सीवरेज का मसला, उसका पानी का मसला, उसके दीगर और बहुत सारे मसाइल, उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, तो ये प्रॉब्लम यहाँ पैदा होते हैं। तो अर्बन इशू है, अर्बन इश्यूज को बहुत सीरियसली इसको उठाने की जरूरत है, इसको देखने की जरूरत है कि ये किस तरह रिजॉल्व किया जाए। और इसको कोई भी शख्स इस अर्बन इशू को एज ए अर्बन इशू उठाने के लिए तैयार नहीं है। ये कहीं पे भी कोई एथनिक इशू नहीं है, कोई लैंग्वेज इशू नहीं है, ये शहर का इशू है और इसको शहर के इशू के तौर पे लेना चाहिए। पानी का मसला है, बिजली का है, गैस का है। 30% से ज्यादा शहर तो वफाक के कंट्रोल में या वफाक से रिलेटेड बाज इदारों के कंट्रोल में, केपीटी के पास है, डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी के पास है, और जो कंटोनमेंट के पास है, उस पर तो उनका कंट्रोल ही नहीं है। तो जो मेजर ओवरलैपिंग ऑफ अथॉरिटी, ये मेजर इशू है कराची ये इशू है। फिर दूसरा ये कि खुद आप ये देखिए कि यहाँ के इशू ये है कि सिटी को, मैं ये कहता हूँ ऑनेस्टली स्पीकिंग, जो सिटी गवर्नमेंट्स हैं इनको स्ट्रेंथन होना चाहिए पूरे पाकिस्तान में, इनको स्ट्रेंथन होना चाहिए। क्योंकि ये जो है, ये सूबाई गवर्नमेंट का काम नहीं है कि नाली बनाए, रोड बनाए, बिजली का ये करे, ये उनका काम नहीं है। ये मेयर का, सिटी गवर्नमेंट का, काउंसलर्स का ये काम है। अब ये काम जो है यहाँ के रोड बनाना, सचल का टाउन के, ये बात बनाना जो एमपीए का काम नहीं है, ये यहाँ के काउंसलर का होना चाहिए या टाउन नाजिम का ये काम होना चाहिए। इससे कुछ नहीं होगा। मैं ये कहता हूँ इससे सिंध के अंदर यूनिटी भी बढ़ेगी, स्ट्रेंथन होगा। अब सवाल जब आता है कि सिटी गवर्नमेंट का या बल्दियाती हुकूमत का, तो फिर ये कि डिवीजन फिर एथनिक बुनियादों पे होती है, तो ये नहीं होनी चाहिए। या सिंध का एक खास बहुत स्पेसिफिक सिचुएशन है, हिस्टोरिकल कुछ चीजें हो गई हैं, एंड इट्स द न्यू टोपोग्राफी, हिस्टोरिक टोपोग्राफी है, इसमें एथनिक इश्यूज हैं, और इसको हम एक बहुत ही प्रोग्रेसिव और एक दूसरे के साथ बैठ के मुकालमे के आगाज से इसको कर सकते हैं। वरना मैं आपको हेटर्स जो हैं उनको हमेशा फायदा होगा, और उन्हें आज तक जो है ऑनेस्टली स्पीकिंग हमेशा उससे फायदा उठाया है। हेट, जब कोई ऐसा वाकया होता है हेट बढ़ता है। ये तो आग बुझ गई है, ठंडी हो गई है, लोग अपनी हड्डियां, लोग बच्चों की, उनकी अपनी प्यारों की लेके चले गए हैं, कुछ की नहीं मिल रही हैं। ये दुख तो लोग ले रहेंगे लेकिन कुछ लोगों तक रह जाए। लेकिन इससे जो हीट डेवलप होती है हेट की, वो बहुत देर तक रहती है, पिछली हीट में और ज्यादा उसके अंदर इजाफा करती है। इसके खिलाफ मैं कहता हूं कि जो इंटेलेक्ट है, जो पॉलिटिकल दानिश है, उसको खड़े होने की जरूरत है। और ये नहीं खड़े होंगे तो ये, पहले भी हमने ये 40 साल कराची में देखा है, यहाँ से कैपिटल फ्लाइट किया है, यहाँ से इंटेलेक्ट फ्लाइट किया है, यहाँ की जो ग्रोथ है जो होनी चाहिए थी वो सारी ग्रोथ रुकी है, और एक बहुत केमिकल टाइप ऑफ चेंज आया है कि आप दोबारा वापस जो है उस ग्रोथ की तरफ जाना जो है बिल्कुल नामुमकिन लगता है। अनगवर्नेबल सिटी बन गया है ये, अनगवर्नेबल है। वो चाहे पीपुल्स पार्टी हो, कोई भी आ जाए यहाँ पर, ये इसको सबने बैठ के मिलके इसके ऊपर डिस्कस करना है, और एक नया आपको नैरेटिव डेवलप करना है शहर के लिए। और ये आप कर नहीं सकते सिर्फ कराची को बात करके, आपको हैदराबाद की भी बात करनी पड़ेगी, आपको सक्खर की भी करनी पड़ेगी, और शहर के जो छोटे छोटे शहर हैं, सांगड़ है, ठट्ठा है, बाकियों के, इन सब के लिए आपको जो है एक प्रॉपर पावर डिवोल्यूशन की जब हम बात करते हैं ना, जैसे 141 से लेकर जो लोकल गवर्नमेंट का वो मामला है, आज भी कराची का मेयर तो है, आप सब जगह पर लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम भी है, क्या
اس سے کوئی اچھا اور اسٹرانگ سسٹم ہونا چاہیے یا اس کو ہیومن سوسائٹی از اے ایوولوشن ہے، ٹھیک ہے، ارتقا ہے، سوال آتے ہیں، لوگ جواب، سوسائٹیاں جو زندہ سوسائٹی ہوتی ہے، وائبرنٹ سوسائٹی ہوتی ہے، وہ جو سوال آتا ہے اس کا جواب دیتی ہے. آپ جواب غلط بھی دے سکتے ہیں تو نقصان ہو جاتا ہے، آپ جواب ٹھیک سے دیتے ہیں تو ہو سکتا ہے. مطلب یہاں پہ میرا ذاتی طور پہ میں کہتا ہوں سندھ ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنانے کی ضرورت ہے. اٹ شوڈ بی اے کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی، دیر شوڈ بی اے سکھر ڈیولپمنٹ اتھارٹی، سانگر ڈیولپمنٹ اتھارٹی، بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی مطلب انف پاور، مطلب اوور لیپنگ ہے نا. سندھ ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے وہ ٹوٹل کام کراچی میں زیادہ تر، سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی، پھر کے ڈی ہے، دو ہے، ملتا جلتا ہی کام ہے. جو سیوریج بورڈ ہے اس میں سندھ سالڈ مینجمنٹ، کوئی ضرورت نہیں ہے. مطلب ایسے خام خواہ جو ہے نا آپ جو ہے ایریٹنٹس پیدا کرتے ہیں. جو چیزیں ریزالو ہو سکتی ہیں اس کو آنیسٹلی ریزالو کر. میں آنیسٹلی اسپیکنگ جن کے خلاف ہماری لڑائی ان کے خلاف تو لڑتے ہی رہے ہیں. پیپلز پارٹی سے ہماری تنقید فرام دی لیفٹ سائڈ ہے، پیپلز پارٹی پہ ہماری تنقید فرام رائٹ سائڈ نہیں ہے، جو جماعت اسلامی یا MQM کرتی ہے وہ نہیں ہے. ہم بعض اوقات بہت گارڈیڈ اٹیک کرتے ہیں پیپلز پارٹی پہ، یہ اس کا فائدہ کیونکہ ہم کمزور ہیں، اس کا فائدہ جو ہے دوسرے لوگ اٹھاتے ہیں. لیکن پیپلز پارٹی 17 سال سے سندھ میں موجود ہے، ابھی ان کے پاس میئر ہے. مطلب کہیں کوئی ول نظر آ رہی ہو کہ سندھ کے لوگ کہیں کہ یار ہماری زندگیوں میں کوئی بدلاؤ آیا ہے، اس کراچی شہر کے اندر کوئی ایسا کام ہوا ہے جس سے ہماری زندگیوں میں کوئی بہتری آئی. نیریٹو بنانے کو لوگ تو کہہ سکتے، جو پیپلز پارٹی کا حامی ہے وہ کھڑا ہو کے کہے گا ہم نے یہ کیا یہ کیا یہ کیا، 10 باتیں ہیں. لیکن سچ یہی ہے کہ ٹینکرز کے اوپر پانی مل رہا ہے، اس کا مطلب پانی ہے، ٹھیک ہے. روڈ پورا شہر کھدا ہوا ہے، کوئی کونا خالی نہیں ہے، کوئی کونا خالی نہیں ہے، اور ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے، ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے. مطلب پرسیپشن از اسٹرانگر دین ایکچوئل. جو پرسیپشن بن رہا ہے نا وہ بہت خطرناک ہے. آج آپ جتنی مرضی بات کر لیں، لیکن بات یہ کہ اگر یہ کہیں نکل کے آ کے غصہ کسی اور طرف نکلا. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ ہماری جیسی سوسائٹیز جو ہیں جن کے اندر اگر آپ جینوئن ریزسٹنس موومنٹ نہیں ہوتی تو فاشسٹ ٹینڈنسیز جنم لیتی ہیں. اسی لیے آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ لبیک کو ووٹ ملا ہے یا MQM کو ووٹ ملا ہے، جمعیت علماء اسلام کو ووٹ مل رہا ہے. آپ دیکھیں جو ریڈیکل یا پروگریسو نیشنلسٹ ہیں وہ الیکشن پالیٹکس میں نہیں گئے. ایک الگ ڈفرینٹ ڈیبیٹ ہے کہ اسپیس خالی ہے کہ اگر آپ یہ لوگ یہ والے جن کے نام یہ کھڑے اور ایک طرف پیپلز پارٹی، آپ کس کو ووٹ دو گے؟ وہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جو پرفارمنس کی وجہ سے یا جو ڈپریویشنز کی وجہ سے جو گیپ بڑھ رہا ہے وہ کوئی اور کور کر رہا ہے، کرے گا. آپ کب تک اس کو روک سکتے ہو؟ مطلب آپ شہر میں نکلو، مطلب نئے کوئی انسٹیٹیوٹ نہیں ہے، کوئی نئے ہاسپٹلز نہیں ہیں، نہ فیسلٹیز ہیں، پیسہ بھی رکھا ہوا ہے. دیکھیں چلنے کو چل سکتے ہیں، NICVD زبردست چل رہا ہے نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ where there is a way, there is a will, there is a way. آپ نے ہارٹ کا کیا نظر آ رہا ہے اور سب لوگ کہتے ہیں یہ کیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اگر چاہیں تو انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کر سکتے ہیں، آپ چیزوں کو بنا سکتے ہیں. مطلب یہ شہر ہے، اس میں کیا مسئلہ ہے آپ کے لیے؟ کیا فائر ٹینڈر جو ہے 300 لے کے آگے رکھیں؟ آپ قریب ہی جو ہے پانی کے وہ ہونے چاہیے، صرف 5 جگہ پہ ایسی جگہ جہاں پہ آپ پانی ریفل کر سکتے ہیں. کراچی جیسے شہر کے اندر ان 5 places are there where you get the water. کون سی جگہ مجھے ایگزیکٹ نہیں پتا، لیکن ہائیڈرنٹس کی بات ہے، 5 بڑے پوائنٹس ہیں جہاں سے یہ فائر بریگیڈ والے پانی لے کے جا سکتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیے اگر فائر بریگیڈ والے نکلتے ہیں اور وہ بندر روڈ کو استعمال کرتے ہیں، پورا بندر روڈ اگر اس سے نیپا تک آنا ہے یا اس نے داؤد کالج تک آنا ہے لانے کے لیے، تو آپ سمجھتے ہو کہ وہ 2 گھنٹے کے اندر واپس ہو سکتا ہے. کامریڈ جیسے ہم بات کر رہے تھے کہ لاہور اور کراچی کے حوالے سے دیکھا جائے تو لاہور ابھی جیسے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے دیکھا جائے تو کراچی اور بہت فرق ہے لاہور اور کراچی. آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اور پھر کراچی اگر ہمیں دیکھیں تو ان کے جو ٹوین سٹیز تھے یا کنٹمپریز تھے، کراچی، بمبے، کولکتہ، دلی، اس طرح کی بڑی ایک تاریخ ہے کوسٹل سٹی ہوتے ہوئے کراچی کی. تو ہاؤ یو ایکچولی کمپیئر ود ان؟
देखिए कराची उस वक्त के अगर बहुत दुनिया के एडवांस मुल्क जो थे और खुसूस तौर पे खिते के बिल्कुल एट पार था। मतलब इसके पास तमाम वो इंफ्रास्ट्रक्चर था, यहाँ हॉस्पिटल थे, यहाँ स्कूल थे, यहाँ इसका अपना बिजली जनरेट करने का सिस्टम था, इसका पानी का समंदर से पानी लेते थे। अभी तक वो हाइड्रेंट वो मौजूद है कि वो पानी लेके सड़कों के ऊपर अगर कोई प्रॉब्लम आ जाए तो वो उसको किया जाए। अभी तक बंदर रोड में जाएंगे आप उसके निशानात मिलेंगे। रेलवे उनकी पूरा सर्कुलर रेलवे था, डबल टेकर थी, ट्राम सिस्टम था और बसेस का सिस्टम था और प्राइवेट ये सारी चीजें ये थी। ईच एंड एवरीथिंग जो एक सिटी को बड़ी सिटी और तरक्की करने के लिए जरूरत थी वो हो सकता था। लेकिन हवादिस ये हुए, सबसे बड़ी खतरनाक बात हुई 47 के बाद कि इसके शहर के इसकी रूह खींची गई इसकी। जिन्होंने प्यार से इस शहर को बनाया था ना, हम लोगों ने, हम जो कहते हैं सिंध सेकुलर है, सिंध सेकुलर उन्हीं की वजह से था। वो जो मर्केंटाइल अर्बनाइज क्लास थी, हमने उनको मार के भगा दिया वहां से, जिन्होंने अपने दिल से अपनी जान के साथ इस शहर को बनाया था। उसके बाद तो फिर ये टाइटैनिक है, ये डूबता जा रहा है। हमने ट्राम सिस्टम खत्म कर दिया, हमने इसका पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम खत्म कर दिया, हमने इसका जो सर्कुलर रेलवे है ये खत्म कर दिया। अल्टरनेट हम कुछ भी नहीं लेके आए। अब बहुत अरसे तक ये क्लेम्स और जमीनों पे कब्जा, प्रॉपर्टी पे कब्जा इसके लिए लगा रहा। और ये नेचुरली होता है, जब इस तरह का कोई मामला होता है तो लोग फिर ग्रीड और वो होता है। बहुत अरसे तक लोग इस शहर को ओन ही नहीं करते थे। फिर ये हुआ कि इसको सिंध से अलग कर दिया गया, ये हुआ, 1 यूनिट का इशू हुआ, बहुत सारी माइग्रेशन हुई है, तो सिटीज को लोग ओन नहीं करते थे। तो इसके साथ ये एक हुआ और मिलके सबने इसके अंदर, इस जुर्म के अंदर जो रियासत का पूरा स्ट्रक्चर था उसने इस शहर के साथ तबाही की है। तो कोई एक कहानी नहीं है इस शहर की। ये मैं कहता हूँ कि पूरे पाकिस्तान में ये वाहिद बदकिस्मत शहर है कि जो खूबसूरती से बदसूरती की तरफ गया। अर्बनाइजेशन से ये जो है एक किस्म से गेटोइज्म की तरफ और ये कि अनऑर्गेनाइज सिटी बनने की तरफ चला गया, और एक बहुत ही लंबी हिस्ट्री है। आपने बचपन गुजारा है कराची में, आप देख रहे हैं गुल प्लाजा की जगह पर ये ट्राम स्टेशन, ट्राम मैं सांगड़ से था, मैं आता था अपने वालिद साहब के साथ, तो मैंने खुद ट्राम में यहाँ सफर किया है। यहाँ पूरी जो है टावर से लेकर ना जिन्ना के मजार तक यहाँ पे लाइन होती थी, दरख्तों की छांव होती थी, लोग उसके नीचे काम करते थे। मतलब सिटी का पूरा एक निजाम था, एक पूरा सेट। अभी तक आप प्याओ आपको नजर आएंगे, प्याओ जिसके अंदर जानवर आके पानी पीते थे, वो आप देखेंगे, वो उसमें 150-200 साल पुराने वो हैं। लोग ये सारा कहते, धर्मशाला थे और इस तरह की बहुत सारी चीजें थी। हमने वो पूरा सिस्टम डिस्ट्रॉय कर दिया। यहाँ पे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट थे, उसकी एवोल्यूशन नहीं हुआ, उसके बढ़ाव नहीं हुआ। वो सारा, जिन कम्युनिटी ने ये सारा कुछ किया वो सारी एवोपरेट हो गई, वो कम्युनिटीज ही एवोपरेट हो गई। तो मसला ये है कि माजी में खोए नहीं रहना चाहिए। वो बहुत खूबसूरत था, नॉस्टैल्जिया भी है, लेकिन अब हमें जिस जगह पे खड़े हैं, वी आर ऑन एट द रेबल्स। हम एक तबाह हाल शहर पे खड़े हैं जो सिंध का कैपिटल है। अगर सिंध तबाह, कराची तबाह है तो फिर सिंध तबाह है। अगर सिंध रो रहा है तो इसका मतलब, अगर कराची रो रहा है तो समझ लो सिंध रो रहा है। ये उसका दिल है। इस दिल के अंदर अगर आप इसके अंदर खंजर लगे हैं, तकलीफ है इसकी, तो इज अ ब्लीडिंग। सो इस ब्लीडिंग को रोकने के लिए सबको काम करने की जरूरत है। और मैं पहले भी ये कह रहा हूं कि इज अर्बन इशू, और इस अर्बन इशू को, इसकी सिविक एम्यूनिटीज जो है, ये बहुत बड़ा इशू है, इसको रिजॉल्व करना है। और उसके लिए सब लोगों ने मिलकर बैठना है। ये नहीं बैठेंगे तो ये किस्म से सोशली ये बॉम्ब है, ये रप्ट होगा, किसी भी दिन फटेगा और इसके अंदर से बहुत सारी टेंडेंसीज डेवलप लेंगी। और हेट जो है ये बहुत आसान है। कराची में हेट पॉलिटिक्स करना किसी भी तरफ से ये बहुत आसान है। यहाँ पर इसको हेट को से निकल के जो जेन्युइन इश्यूज हैं, जेन्युइन जो प्रॉब्लम है सिटीज के, उसके ऊपर बात करें। कैसे करेंगे, मतलब व्हाट द वे बिहाइंड, व्हाट द प्रैक्टिकल, लाइक यू हैव बीन वर्किंग विद द वर्किंग क्लास। मैं ये समझता हूँ कि जो सबसे बुनियादी बात है वो ये कि जो बल्दियाती निजाम है उसको बेहतर होना चाहिए। ये बहुत बड़ा इशू है, इसको रिजॉल्व होना। ये बल्दियाती निजाम जो है ये पूरे पाकिस्तान का इशू है। मतलब मेयर का इलेक्शन डायरेक्ट होना चाहिए। सखर है, लाहौर है, नवाबशाह है, फैसलाबाद है, पेशावर है, कोयटा है, कोई भी है, डायरेक्ट इलेक्शन हो। जैसे न्यूयॉर्क वाला जो है, एनीवेयर आप डायरेक्ट इलेक्शन करवाएं उसका। मैं न्यूयॉर्क मॉडल की बात कर रहा हूं। यस, मैं कह रहा हूँ यस होने चाहिए। क्यों नहीं हो?
मतलब होना चाहिए डायरेक्ट इलेक्शन हो यहाँ पर, आप मेयर का इलेक्शन करवाएं, मेयर को पावरफुल करें, चीजें ठीक होंगी। देखो डेमोक्रेसी जो है ये लोगों को बात करने का मौका फराहम करती है, आपको अपने जो एंगर है उसको वेंट करने का मौका देती है, आप जो गलत काम करते हैं उसको ठीक करने का भी मौका प्रोवाइड करती है। इज अ एवोल्यूशनरी प्रोसेस। कराची जिस जगह पे आके खड़ा हो गया है, इससे ज्यादा खतरनाक जगह जो है कोई नहीं है। ये जैसे पहले का अनगवर्नेबल पोजीशन पे आ चुका है, लेकिन अभी भी इंफ्रास्ट्रक्चर बाकी है, चीजें बाकी हैं, इदारे बाकी हैं। इन इदारों को ऑपरेटिव करना है, ठीक करना है। मतलब आप देख सकते हैं केडीए मौजूद है, वाटर सीवरेज बोर्ड मौजूद है, केएमसी मौजूद है, फायर ब्रिगेड मौजूद है। ईच एंड एवरी जो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हैं वो इंटैक्ट हैं, फंक्शनिंग है। वी हैव टू बी मोर अकाउंटेबल टू द पीपल, वो करने की जरूरत है। और हेट करने वाले लोग हैं उसके खिलाफ एक बड़ी कंपेन की जरूरत है। देखिए ये बात मैं बार बार ये कहता हूँ कि ये इतनी खतरनाक बात है, ये इशू आएंगे ये फिर यही बात करेंगे। लोगों के जो लोग ये कहते हैं ना, ये डिसक्रेडिट लोग हैं। अभी मुस्तफा कमाल जो बात कर रहा है उसकी क्या क्रेडिबिलिटी है, मुझे आप बात बताइए। कोई क्रेडिबिलिटी नहीं। ऑनेस्टली स्पीकिंग, अगर जेन्युइनली अगर इलेक्शन हो जाए और ये लोग जो इनके ये बनी हुई है ये इलेक्शन लड़े, लोग इसको काउंसिलर का भी वोट नहीं देंगे। अभी जो 2024 वाला इलेक्शन आपको लगता है कि आपका सब जानते हैं यार ये क्या था। मतलब जो लोग रात को सोए हुए थे उनको उठा के बताया गया भाई तुम जीत गए, तो वाकई हाथ खुरच के वो पूछ रहे थे वाकई हम जीते हैं, इज लाइक दैट। तो मेरा ख्याल ये है कि ये इन लोगों की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, लेकिन ये कि हमारा मीडिया बाज़ औक़ात इन लोगों को वो करेंसी देता है उनकी बात को, और जो लोग बात करनी चाहिए उन लोगों को बात नहीं करने दी जाती। मैं समझता हूँ सिंधी सोसाइटी, पूरी सिंधी सोसाइटी से मुराद मेरी ये कि पूरा सिंध से मुराद है। उसमें तमाम लोग जो हैं, जब मैं सिंधी सोसाइटी कहता हूँ तो उसमें उर्दू बोलने वाले, नॉन सिंधी स्पीकिंग हैं, बरावी हैं, सब लोग हैं, हम सब उसका पार्ट हैं। हम सबको एक बड़े मुकालमे की ज़रूरत है, बहुत बड़े मुकालमे की ज़रूरत है। और मैं नेशनलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन उनसे 10 हमारे इख्तलाफात हैं, उनकी पॉलिटिक्स से इख्तलाफ है। दे शुड ओपन देयर ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर्स टू अदर पीपल्स, बिकॉज सिंधियत की अब एक नई तशरीह की ज़रूरत है कि जो सिंध में पैदा हुआ है, सिंध के लिए लड़ता है, वही सिंधी है। अब मैं बहुत सारे सिंधी स्पीकिंग लोगों को जानता हूँ जो इस्टेब्लिशमेंट के खड़े हुए हैं, एंटी सिंध पॉलिटिक्स करते हैं, वो सिंध के दुश्मन हैं। बहुत सारे लोग हैं जो शायद घर में सिंधी नहीं बोलते, लेकिन दे आर द पार्ट एंड पार्सल। यही तो होते है कि देखे सिंधी होना या ये व्हाट एवर द थिंग एथनिसिटी यू बिलोंग टू, बट असल में ये जो ऑनरशिप का जो मसला है, इस शहर की ऑनरशिप है, या मुझे देखें इलेक्शन इंजीनियरिंग सिर्फ कराची का मसला नहीं है, पूरे मुल्क का मसला, पूरे पाकिस्तान का मसला है। और ओवरलैपिंग ऑफ अथॉरिटी हालांकि है, कराची का इशू है, लेकिन पूरा पाकिस्तान है। लेकिन अगर प्रैक्टिकली देखा जाए तो अगर MQM या व्हाटएवर पीपल्स पार्टी, यहाँ पे ANP भी है, जमात इस्लामी भी है, सब हैं इधर, अगर फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो जाएंगे कराची में तो वो तो खैर एक आइडियली ख्याली सी चीज़ है, वो नहीं हो सकते, या हो जाए तो सिटी जो वहाँ जो अभी भी जमात इस्लामी ये शिकायत कर रही है कि हमें वो नहीं दिया गया, राइट हमारा था मेयरशिप का, या इस तरह से फ्रॉड है। अब जमात इस्लामी, ये कि आप ये देखिए जमात इस्लामी की इरा कंक्लूड हो गई है, ये आउटडेटेड आइडियोलॉजी, आउटडेटेड पार्टी है, ठीक है। ये इनको आउट ऑफ द वे जाके पंप करके ताकतवर किया जाता है। दे डोंट एग्जिस्ट। देखिए जमात इस्लामी को वोट जो है ये एक फ़िरके के तौर पे, इसको जमात इस्लामी ही के जो मेंबर्स या उसके नियर एंड डियर हैं वही वोट करते हैं। ये एज ए पॉलिटिकल पार्टी मैं आपको ये बता रहा हूँ ये एग्जिस्ट नहीं करेगी। देखिए पूरे पाकिस्तान में ये एवोपरेट हो गई है। जहाँ इसका हेडक्वार्टर है मंसूरा, हाँ, लाहौर में इसकी क्या हैसियत है? कोई हैसियत नहीं है, ठीक है। आइडियोलॉजिकली ये सर्वाइव नहीं कर सकती। सिंध में, सिंध के शहरों में ये जो सिचुएशन क्रिएट हुई है, यहाँ पे एक नई पॉलिटिकल फॉर्मेशन की जरूरत है, और वही सिंध को बचाएगी। कि लोग लड़ना चाहते हैं इस ज़मीन के लिए, इसकी तारीखी हैसियत के लिए, इसकी तारीखी बका के लिए, यहाँ की ज़ुबान, यहाँ के कल्चर, रवायात और इसकी तरक्की के लिए।
لیکن اس کو روکنے میں یہ سمجھتا ہوں یہ جو ایتھنک پالیٹکس ہے اس میں جو رولنگ کلاس ہے اسی کو فائدہ ہے. ایک مسئلہ ہوتا ہے یہ ایک دوسرے کے ایک قسم سے وہ ہیں اے ٹی ایم ہیں. جب ایم کیو ایم کھڑی ہوتی ہے تو پیپلز پارٹی کہتی ہے دیکھو یہ بات کر رہی ہے میں تمہیں بچاؤں گی. جب پیپلز پارٹی کوئی بات کرتی ہے تو وہ کہتے ہیں دیکھو یہ کر رہے ہیں ہم آپ کو بچائیں گے. خوف کی پالیٹکس کرتے ہیں. سندھ میں خوف کی پالیٹکس سے نکلنا ہے اور سندھ نکلا ہے بہت دفعہ. لیکن بدقسمتی میں نے بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ پولیٹیکل الائنمنٹ ہماری چینج نہیں ہو رہی. وہ بہت ضروری ہے. یہاں پہ ترقی پسند جو ہیں لیفٹ ہے پروگریسو ہیں یہاں کے پروگریسو نیشنلسٹ ہیں انٹلیکچوئلز ہیں. ان کا رول ہے کہ یہ آؤٹ آف دی وے باہر نکلیں اور یہ اون کریں سارے ایشوز کو اس کو پولیٹیسائز کریں. صرف لکھنا پڑھنا اب کافی نہیں ہے کیونکہ ہیٹ مونگررز جو ہیں ان کی بہت سے اور اس کو جو ہے سندھ کے دشمن جو ہیں ان کو بڑھا چڑھا کے بھی پیش کرتے ہیں اور اس کے خلاف جو ہے کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. اور لوگ میرا سوچتے ہیں. کراچی کے حوالے سے دیکھیں ہم بات کر رہے ہیں کچھ ہم کہتے ہیں کہ بھائی جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ سندھی وہاں سے یہاں کراچی میں آ کے جو ہے نا وہ کرتے ہیں یہ ہیٹرڈ ہیں واٹ ایور. میں کہتا ہوں اردو اسپیکنگ بھی آپ دیکھیں اگر کلچرلی اگر مرج ہو جائیں یا سندھ کے حوالے سے وہ انہوں نے دیکھیں یہ تو دیکھو اسٹیٹ نے پلے کیا ہے سارا. اسٹیٹ کو یہ بات جو ہے یہ سوٹ کرتی ہے. اسٹیٹ ایپریٹسز کو یہ سوٹ کرتی ہے یہ بات. ایلیٹ کلاس کو یہ بات سوٹ کرتی ہے. ڈویژن ایتھنک ڈویژن. مجھے بات بتائیں ہاری کا مسئلہ کس کا ہے؟ میجورٹی بلک از اے پیزنٹ سندھی اسپیکنگ. feudal lords سندھی اسپیکنگ is a issue, is a big issue. یہاں سارے بڑے سرمایہ دار سب جو ہیں نان سندھی اسپیکنگ. ساری ورکنگ کلاس سندھی اسپیکنگ یا نان سندھی اسپیکنگ. بہت بڑا ایشو ہے یہ ہے نا اصل ایشو. اس کو کوئی آدمی ایڈریس نہیں کرتا. کوئی آدمی اس پہ بات نہیں کرتا. آپ ہاریوں کا مسئلہ ہے یا مزدوروں کا مسئلہ ہے کوئی بات نہیں کرے گا. یہ ہے ہمارے کہ مطلب بہت سارے ایشوز ایسے آتے ہیں کہ پیزنٹ سے یا مزدوروں کے نمائندے جا کے کھڑے ہوتے ہیں دیگر ایشوز کے اوپر. لیکن ہاری اور مزدور کا جب مسئلہ ہوتا ہے کوئی نہیں ان کے ساتھ آ کے کھڑا ہوتا. یہ ایشو تو موجود ہے نا. تو جو جینون ایشوز ہیں وہ جو ایجنڈا ہے سندھ کا وہ بہت پیچھے چلا جاتا ہے. یہ والی باتیں ابھر کے بہت آگے آ جاتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ جو حیدربخش جدوئی جو بات کرتے تھے قومی طبقاتی جدوجہد جس میں آپ قومی سوال کو بھی اٹھائیں اور طبقاتی سوال کو بھی اٹھائیں تو یہ چیزیں ریزالو ہو سکتی ہیں. اور میرا جو نان سندھی اسپیکنگ ہے جو یہاں پیدا ہو گئے ہیں ان کو ڈائی ہارٹ دل کے اندر سے دے شوڈ بی ٹریٹ دیم سیلف سندھی. کوئی مانتا ہے نہیں مانتا ہے یہ بات نہیں ہے. اب بدقسمتی سے ایک آدمی پیدا ہو گیا ہے. آپ ایک گھر میں پیدا ہوئی آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے. میں تو اکثر کئی میٹنگوں میں کہتا ہوں یار میں دعا مانگتا ہوں اگر دوبارہ پیدا ہونا ہو تو میں کسی سندھی بولنے والے کے گھر میں پیدا ہوں کہ ہر لمحے آپ کو ثابت کرنا پڑتا ہے. دیٹ از دا ایشو کہ آپ مطلب آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے بہت ساری چیزیں. تو اس کو بدلنے کی ضرورت ہے اور لوگ بدل رہے ہیں. لوگ سننا چاہتے ہیں. یہ ایشو نہیں ہے کہ لوگ سننا نہیں چاہتے. میں نے دیکھا ہے جب ببرلو ہوا تھا یہاں سے کراچی سے ہمارے سارے ساتھی وہاں گئے تھے. وہاں کھڑے ہوئے تھے. کالا باغ ڈیم پہ ہمارے سارے لوگ گئے تھے. ہم اس وقت ایک ڈیفرنٹ پارٹی میں تھے. سارے لوگ گئے تھے. ایون کالا باغ ڈیم کے خلاف لاہور کے اندر جلوس نکالا اور بہت مشکل تھا لیکن پنجابی کامریڈز نے نکالا اس کے خلاف. ہماری ایک ساتھی تھی اس کو مارا بھی پولیس نے وہاں پر. تو اس کا مطلب یہ کہ جو ٹھیک بات ہوتی ہے آپ ٹھیک طریقے سے رکھیں. ہیومن بینگ ہے. 100 میں سے 2-4 ہوتے ہیں لوگ جو دو شیطانی وہ ہوتے ہیں. باقی 98% لوگ جو ہیں بہت آنیسٹ ہوتے ہیں. آپ ان کے سامنے نیریٹو ٹھیک طریقے سے بات رکھیں لوگ سنتے ہیں. لوگ آپ کے ساتھ آ کے کھڑے ہوتے ہیں اور یہ ہو سکتا ہے. تو نئی پولیٹیکل فارمیشن کی سندھ میں بہت بڑی ضرورت ہے. ویسے اگر ان لاسٹ لائک آپ دیکھ رہے ہیں جو ہم باتیں کر رہے ہیں اس میں اس موقع پہ کر رہے ہیں کہ کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ یہ جو واقعات اور اس طرح کی لسانی اسکیم دوبارہ لانچ کرنے کا مطلب یہ ہے یا تو صوبائیت والی جو چیز ہے وہ اگر نہیں تو موت دکھا کے بخار لے لو مطلب دے دو وہ والی NFC میں پروٹیکشن ختم کر دو
اور آپ کو کیا لگتا ہے اگر NFC پروٹیکشن ختم ہو جائے گی, پورا شیئر وہاں چلا جائے گا, اور یونٹس, ایڈمنسٹریٹو یونٹس اگر بن جائیں, صوبے بنانے کا اختیار جو ہے وہ سینیٹ کو دیا جائے, تو اس میں آپ کو کوئی اس طرح کی پھر آپ کراچی کے ڈیولپمنٹ یا پورے سندھ کے حوالے سے جو ریفارمز ہیں اس کی کوئی امید رکھتے ہیں آپ؟ پہلی بات تو یہ جتنی باتیں یہ ہوں گی نہیں, ہو ہی نہیں سکتی. یہ آپ تو انڈے میں چوزا نہیں ڈال سکتے. یہ تو یہ ماشاء اللہ لگا دیں اور پورا آئین ختم کر دیں اور یہ ہو جائے تو پھر ایک لڑائی لڑی جائے گی. یہ نہیں کر سکتے. NFC ایوارڈ کوئی واپس نہیں لے سکتا. جو بھی ہے اس پہ تنقید بھی اس کو بہتر ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, 18th امینڈمنٹ ہے, یہ واپس نہیں جا سکتی. یہ بہت مشکل ہے, یہ بہت بڑی لڑائی ہوگی. اس طرح جتنے بھی اس طرح کی چیزیں یہ یونٹ ہے, انتظامی یونٹ, یہ سب ایسے وقتی طور پہ یہ کرتے ہیں, ڈائیورٹ کرنے کے لیے کرتے ہیں. یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. یہ سندھ کی سوسائٹی کا پورا جو پولیٹیکل کانشیسنیس ہے وہ اتنا مطلب ہائی ہو گیا ان مسئلے کے اوپر, تو یہ کراس سیکشنل, کراس پالیٹکس لوگ کھڑے ہوں گے, اس پہ کھڑے ہوتے رہے ہیں. آپ نے دیکھا یہ ریسنٹلی نا کینال کے ایشو پہ, ببرلو پہ جو ہوا, یہ ایک قسم سے یہ پورے پاکستانی اسٹیٹ کے لیے ایک نوک ہے, ایک ویک اپ کال ہے کہ آپ یہ سب چیزیں نہیں کر سکتے. یہ نہیں کرنے دیں گے, چاہے زرداری صاحب یا پیپلز پارٹی مانے یا نہ مانے, کرنا چاہے یا نہ کرنا جائے, لوگ نہیں کرنے دیں گے. اس لیے یہ سوال ہی جو ہے, یہ دیکھیے آپ پہلے صوبوں کی بات ہوئی, اب خاموش ہو گئے. NFC ایوارڈ پہ بات ہوئی, خاموش ہو گئے. اب یہ کہ صوبے کی بات نہیں کر رہے تو اب یہ کہہ رہے ہیں جی وہ 18th امینڈمنٹ. یہ مطلب سندھ پولیٹیکل کانشیسنیس کے اس بار سے آرگنائزیشنلی ہم یہ کہتے ہیں بہت پیچھے ہے کیونکہ الٹرنیٹ نہیں ہے, لیکن کانشیس کے اعتبار سے تمام صوبوں سے بہت آگے ہے پولیٹیکلی. یہاں کی مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس, یہاں کی انٹیلیجنسیا, ایون ورکنگ کلاس میں لوگ جو ہیں دے انڈرسٹینڈ دیٹ ون, تو وہ کھڑے ہوتے ہیں. اور مجھے نہیں لگتا, میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ناممکنات میں, اور جو یہ بات کر رہے ہوتے ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ یہ ممکن نہیں. Thank you so much, comrade. Thank you for your time.